औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मोहम्मद जलील ख़ान मुखलिस, माहिर मज़मून, और आप देख रहे हैं जीएस स्कूल एंड कॉलेज ट्यूशन्स कोचिंग एकेडमी सिस्टम का यूट्यूब चैनल। बुनियादी उर्दू ग्रामर जमात अव्वल ता हश्तम, जमात हश्तम, ये सिलसिला हमने जारी किया है आप लोगों के लिए। ये बुनियादी ग्रामर है जो अव्वल जमात से यानी पहली जमात से लेकर जमात हश्तम के तलबा के लिए इंतहाई मुफीद है। ये इस जो है ना दर्जे का ग्रामर है, आप इससे बहुत कुछ सीख सकते हैं। ये चूँकि बुनियादी ग्रामर है तो इसमें हमने बुनियादी कवायद जो हैं उनका ज़िक्र किया है। इस सिलसिले की और भी वीडियोस जो हैं वो इस यूट्यूब चैनल पर मौजूद हैं, आप उन्हें देख सकते हैं ताकि आपका तसलसल जो है वो बरकरार रहे इसके साथ। तो इन वीडियो से फ़ायदा हासिल करने के लिए आपने एनजीएस स्कूल एंड कॉलेज ट्यूशन्स एंड कोचिंग एकेडमी सिस्टम का यूट्यूब चैनल ना सिर्फ सब्सक्राइब करना है बल्कि लाइक, शेयर और कमेंट भी करते जाएं और अपने दोस्तों को मदऊ करें ताकि वो भी इससे इस्तिफ़ादा हासिल करते जाएं। तो आएँ आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं, इब्तिदा करते हैं कि जो है ना वो आज की वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं लफ्ज़ के बारे में। लफ्ज़ तो हुरूफ़ तहज्जी जब आपस में मिलते हैं तो इससे लफ्ज़ बनते हैं। दो या दो से ज़्यादा हुरूफ़ तहज्जी मिलकर एक लफ्ज़ बनाते हैं। लफ्ज़ की फिर जो है ना वो किस्म है, ठीक है। एक वो जो मुस्तअमल होता है यानी जिनका हम इस्तेमाल करते हैं उसको हम कलमा फिर कहते हैं, और एक वो जो गैर मुस्तअमल होता है उनका इस्तेमाल नहीं होता उनको फिर हम क्या कहते हैं, मुहम्मल कहते हैं। जैसे पानी, वानी, तो पानी जो है वो कलमा है और वानी जो है वो क्या है, वो मुहम्मल है। फिर इस तरह हम इसकी तकसीम कर लेते हैं, मुहम्मल को इसी जगह पे छोड़ देते हैं, आगे इसकी जो है ना वो इसका इस्तेमाल नहीं है। जिस तरह हमने कहा कि क्या है, ये गैर मुस्तअमल है, ये इस्तेमाल नहीं होता, तो मुहम्मल को हम छोड़ देते हैं, जबकि आगे जो है वो कलमा की फिर हम जो है ना वो फिर गिरोबंदी करते हैं इसम, फेल और हरफ में। तो वो इंशाल्लाह ये आगे आएंगे, लेकिन आज हम जो है वो लफ्ज़ तारीफ़ पढ़ेंगे। फिर हुरूफ़ तहज्जी की तादाद के लिहाज से हम जो है ना वो लफ्ज़ के अक़साम के बारे में पढ़ेंगे। तो आज का हमारा जो उन्वान है या जो मौजू है वो लफ्ज़ है, और हुरूफ़ तहज्जी के लिहाज से, तादाद के लिहाज से लफ्ज़ की अक़साम। तो दो या दो से ज़ायद हुरूफ़ तहज्जी जो हैं वो मिलकर क्या बनाते हैं, लफ्ज़ बनाते हैं। जैसे अलिफ मद आ और जिम आज, या अलिफ मद आ और मीम आम। तो ये चूँकि आम और मीम, अलिफ मद आ और मीम ये अलग अलग हुरूफ़ हैं, हुरूफ़ तहज्जी हैं। इस तरह अलिफ मद आ और जिम ये अलग अलग हुरूफ़ तहज्जी हैं, तो इनके मिलने से आज या अम बन जाता है जो क्या है, लफ्ज़ है। अब लफ्ज़ की अक़साम बलिहाज़ हुरूफ़ तहज्जी, तो हुरूफ़ तहज्जी के लिहाज से जो अक़साम है लफ्ज़ की उसमें सबसे पहले आता है दो हरफ़ी अल्फ़ाज। तो दो हरफ़ी अल्फ़ाज क्या होते हैं, दो हरफ़ी अल्फ़ाज ये हम इनको कलिमात भी कह सकते हैं। तो दो हरफ़ी अल्फ़ाज वो अल्फ़ाज होते हैं जो दो हुरूफ़ तहज्जी से मिलकर बने हों, तो उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम दो हरफ़ी अल्फ़ाज कहते हैं। अब इसकी बहुत ज़्यादा जो है ना वो अक़साम है, मिसालें हैं, अक़साम नहीं माज़रत के साथ मिसालें हैं। जैसे बा और सीन, बस, ता पेश तो, मीम तुम, सीन बा सब, जिम गफ जग, बानुन बन या बिन, अब, दस, ये सारे जो है यहाँ पे जो आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं ये सब जो है वो दो हरफ़ी अल्फ़ाज हैं जो दो हुरूफ़ से मिलकर बने हैं। इस तरह दस, उस, किन, जिन, इन, किस, जिस, मिल, रब, जब, रस, तो बहुत ज़्यादा तादाद है इनकी बहुत ज़्यादा जो है ना वो दो हरफ़ी अल्फ़ाज की बहुत ज़्यादा तादाद है। लेकिन चूँकि हमने यहाँ आपको सिर्फ समझाने के लिए इन अल्फ़ाज का इंतखाब किया है, तो ये सबसे पहले किस्म है हुरूफ़ तहज्जी के लिहाज से अल्फ़ाज की। दूसरी जो किस्म है वो उसके बारे में हम जो है ना वो पढ़ेंगे, तीन हरफ़ी या से हरफ़ी भी जिसको हम कहते हैं। तो से हरफ़ी या तीन हरफ़ी जो अल्फ़ाज हैं वो क्या होते हैं, वो ऐसे अल्फ़ाज होते हैं या वो अल्फ़ाज जो तीन हुरूफ़ तहज्जी से मिलकर बने हों। जैसे
باپ ہے کہ اس میں با الف اور پا، جس طرح کام کاف الف اور میم، ناک نون الف اور کاف، پاس ڈاک سال، نرم لال، کاٹ دال بات، شام جال، صاف نام سات۔ یہ جتنے بھی الفاظ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں، یہ سارے جو ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے درمیان ان کے جو مختلف حروف تہجی ہیں ان کے درمیان جمع کی علامت لگا دی گئی ہے، مطلب یہ ان حروف تہجی سے مل کر بنے ہیں۔ تو آپ جو ہے نا خود سے بھی کچھ الفاظ شامل کر سکتے ہیں پریکٹس کرنے کے لیے، مشق کرنے کے لیے۔ جتنی زیادہ آپ مشق کریں گے اتنی زیادہ جو ہے نا آپ کا گرامر جو ہے وہ مضبوط ہوگا، آپ اردو جو ہے وہ صحیح طرح سے سیکھ پائیں گے۔ تو دوسری قسم جو تھی الفاظ کی وہ کیا تھی؟ وہ سے حرفی الفاظ۔ تیسری قسم کی طرف ہم بڑھتے ہیں، وہ الفاظ جو کیا ہوتے ہیں؟ چار حروف سے مل کر، چار حروف تہجی سے مل کر بنے ہوں، یعنی چار حرفی الفاظ۔ تو وہ الفاظ جو چار حروف تہجی سے مل کر بنے ہوں ان کو ہم کیا کہتے ہیں چار حرفی الفاظ کہتے ہیں۔ اب اس کی مثالیں جو ہیں بالکل بہت زیادہ ہیں، ہم نے آپ کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اچھا، تو جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو ہیں چار حرفی جو ہے نا الفاظ ہیں، جیسے بابا ہے، اور اس کے بعد پانی ہے، چونچ، بستہ، پودا، جوتا، ٹوپی، تالا، زردی، دریا، پرچم، شربت، روٹی، وردی، سردی، بکری، ثابت، چوہا، باجا، طوطا۔ یہ جو ہیں یہ چار حرفی الفاظ، یعنی وہ الفاظ جو چار حروف تہجی سے مل کر بنے ہوں۔ تو یہ جو تھی تیسری قسم۔ دو حرفی ہم نے پڑھے، تین حرفی ہم نے پڑھے۔ تین حرفیت دیکھ لیں، آپ دیکھ سکتے ہیں تین حرفی، جیسے باپ ہے، کام ہے، ناک ہے، پاس ہے، ڈاک ہے، سال ہے، نرم ہے، لال ہے، کاٹ ہے، دال ہے، اور بات، اس طرح شام، جال، صاف، نام اور سات۔ یہ تین سے حرفی وہ الفاظ جن میں کیا تھے؟ جن میں تین حروف تہجی یا جو تین حروف تہجی سے مل کر بنے تھے۔ اور اس کے بعد ہم نے چار حرفی جو تھے یا الفاظ، چار حرفی الفاظ کے بارے میں پڑھا، وہ الفاظ جن میں کیا تھے؟ جن میں چار حروف تہجی شامل تھے، جو چار حروف تہجی سے مل کر بنے تھے۔ تو اب آتے ہیں آخری قسم جو ہے وہ پانچ حرفی۔ پانچ حرفی یعنی ایسے الفاظ، ایسے کلمات جو پانچ حروف سے مل کر بنے ہوں، پانچ حروف تہجی سے مل کر بنے ہوں، تو ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ان کو ہم کہتے ہیں کہ یہ پانچ حرفی الفاظ ہیں۔ اور پانچ حرفی الفاظ میں جیسے ہیں کیا ہے؟ پیر، بیر۔ اچھا، تو پانچ حرفی الفاظ یہاں پہ نہیں دی گئے ہیں، لیکن اب یہاں پہ ایک مشق جو ہے ہم آپ کے لیے لا رہے ہیں۔ مشق ہے حروف سے الفاظ بنانا۔ جیسے سے حرفی، چار حرفی، دو حرفی الفاظ جو ہیں وہ آپس میں الگ کر لیں۔ تو یہ دیکھ لیں، پر جو ہے، پر، یہ کیا ہے؟ یہ دو حرفی ہے۔ اور اس طرح جا جو ہے دو حرفی ہے، دو حرفی، بن یا بن، یہ دو حرفی ہے۔ مت دو حرفی ہے، اور اس طرح کو دو حرفی لفظ ہے۔ جس دو حرفی لفظ ہے۔ کن دو لفظی حرف ہے، کن دو حرفی لفظ ہے۔ سن دو حرفی لفظ ہے، اور کر یہ بھی دو حرفی لفظ ہے۔ اب تین یا سے حرفی الفاظ کی طرف ہم آتے ہیں۔ تو سے حرفی کیا ہیں؟ جن میں تین حروف ہوں، جیسے بیر، با، یارہ، اور اس طرح تیل جو ہے تین حرفی ہے۔ لوگ تین حرفی لفظ ہے۔ توپ یہ بھی تین حرفی لفظ ہے۔ باغ بھی تین حرفی لفظ۔ ذات یہ تین حرفی لفظ ہے۔ چھاٹ تین حرفی لفظ ہے۔ فرش یہ بھی تین حرفی لفظ ہے۔ برف یہ بھی تین حرفی لفظ ہے۔ اور فوج یہ بھی تین حروف سے بنا ہوا، تین حروف تہجی سے بنا ہوا حروف لفظ ہے۔ اس طرح ہم آتے ہیں سے چار حرفی الفاظ کی طرف۔
تو وہ حروف وہ الفاظ جو 4 حروف سے مل کر بنے ہوں، 4 حروف تہجی سے، تو ان میں کیا ہے یہاں پہ دیکھ لیں آپ، یہ آپ کے لیے ایک مشق ہے۔ گلاس جو ہے یہ 4 حرفی ہے، بیٹا بھی 4 حرفی ہے، عادت 4 حرفی لفظ ہے، صابن 4 حرفی لفظ ہے، کاٹا 4 حرفی لفظ ہے، تتلی 4 حرفی لفظ ہے، کتاب بھی 4 حرفی لفظ ہے، اذان 4 حرفی لفظ ہے، بکری 4 حرفی لفظ ہے، اور کرسی 4 حرفی لفظ ہے۔ تو یہ تو تھی آج کا جو مشق ہے بنیادی اردو گرامر جماعت اول تا جماعت ہشتم، اس میں ہم نے آج پڑھا ہے حروف کے متعلق، الفاظ کے متعلق کہ حروف تہجی کے لحاظ سے حروف کی یا الفاظ کی کتنی قسمیں ہیں۔ تو 2 حرفی، 6 حرفی، 4 حرفی، 5 حرفی لفظ بھی ہے، الفاظ بھی ہیں، کلمات بھی ہیں، لیکن ان کے بارے میں یہاں پہ ہم نے نہیں پڑھا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس کے بارے میں تفصیل سے پڑھیں گے۔ تو یہ تو تھا آج کی ویڈیو کا موضوع۔ امید ہے آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لازماً لائک، شیئر اور کمنٹس کر لیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، اپنے دوستوں کو، اپنے ساتھیوں کو، اپنے رشتہ داروں کو مدعو کریں تاکہ وہ بھی اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ اس کی ہر ویڈیو آپ نے دیکھنی اور اس سے استفادہ حاصل کرنا ہے، کیونکہ اردو جو ہے وہ صرف ایک مضمون ہی نہیں بلکہ ہماری قومی زبان ہے، اور اس قومی زبان ہونے کے ناطے ہم نے اس کی جو ہے نا وہ خدمت کرنی ہے، اس سے استفادہ بھی حاصل کرنا ہے، اور کوشش ہونی چاہیے کہ باقی جو مضامین ہے اس پہ ہمیں عبور حاصل ہو یا نہ ہو، لیکن ہمیں اردو پر جو ہے وہ مکمل عبور حاصل ہو۔ اور یہ عبور ہمیں اس طرح حاصل ہو کہ چونکہ ہمیں صرف پڑھنا ہی نہ آتا ہو، ریڈنگ نہ آتی ہو یا بولنا نہ آتا ہو، بلکہ ہمیں ایک ایک لفظ کے بارے میں، ایک ایک کلمے کے بارے میں معلوم ہو کہ یہ کون سا کلمہ ہے، یہ کہاں پہ استعمال ہوا، کس طرح اس کا استعمال ہے، اور اس طرح مذکر مؤنث میں ہم جو ہے نا وہ غلطی نہ کریں، واحد جمع میں کے استعمال میں ہم غلطی نہ کریں۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔